تمام دیکھنے اور سننے والوں کو یوٹیوب چینل ایزی ہیلتھ کی طرف سے خوش آمدید۔ دوستو، آج جو ویڈیو ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں، اس میں بار بار اور شدید پیاس کا ایک ٹوٹکا بتائیں گے۔ بعض اوقات کسی انسان کو بار بار پیاس لگتی ہے اور یہ اس قدر تنگ کرتی ہے کہ مریض بار بار پانی پی کر تنگ آ جاتا ہے، تو ہم اس کا ایک نسخہ پیش کر رہے ہیں جسے اکسیر پیاس کا نام دیا گیا ہے۔ آپ شہد خالص 15 ملی لیٹر اور پانی 250 ملی لیٹر لے لیں۔ شہد پانی میں ملا کر دن میں 2-3 بار پی لیں، خدا تعالیٰ کے فضل سے پیاس کو بہت فائدہ ہوگا اور یہ اعتدال پر آ جائے گی۔ اگر آپ کو شہد نہیں ملتا تو آپ اس کی جگہ شربت بنفشہ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ ضروری سمجھتے ہیں کہ شہد استعمال کیا جائے تو پھر آپ کے لیے یہ ضروری ہے کہ شہد خالص ہو اور یہ آپ نے خود نکالا ہو یا اپنی آنکھوں کے سامنے خود اتروایا ہو اور محفوظ کیا ہو۔ بازاروں سے ملنے والا شہد استعمال نہ کریں، یہ فائدے کی بجائے نقصان دیتا ہے، کیونکہ یہ جعلی اور نقلی ہے۔